बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ जी सब अपने घरों में खुशआबाद होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी मैं भी बिल्कुल ठीक-ठाक हूँ। अल्लाह ताला हम सब पर अपना करम व फ़ज़ल बनाए रखे। तो नई वीडियो का आगाज़ करती हूँ और कुछ नए आइडियाज़ के साथ, कुछ नए हैक्स और टिप्स लेकर। तो यहाँ पे सबसे पहले आप देख रहे हैं कि अक्सर हमें ये प्रॉब्लम फ़ेस करना पड़ती है कि जब हम अपनी क्रॉकरी वग़ैरह जो है वो किचन के कैबिनेट में इस तरह से रखते हैं जोड़ के, और स्पेस कम हो और हम इस तरह से चाहते हैं कि एक दूसरे के ऊपर चीज़ों को इस तरह से ऑर्गेनाइज़ करके रख दिया जाए, लेकिन वो हमारे लिए बहुत ही प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है कि उसके गिरने का खदशा होता है, टूटने का खदशा होता है। तो यहाँ पे मैं आपका इस मसले का हल लेकर आई हूँ और यहाँ पे मैं बनाने लगी हूँ कि ऐसा ऑर्गेनाइज़र कि आप उसके अंदर ग्लास और मग्स वगैरह और कप जो हैं इस तरह की चीज़ों को बड़े अच्छे से ऑर्गेनाइज़ कर सकते हैं कि गिरने का भी खदशा नहीं रहेगा। और बहुत कम जगह पर आप बड़े अच्छे से चीज़ों को सेट करके रख सकते हैं, यानी ऊपर-नीचे आप उनके ऑर्गेनाइज़ करके रख सकते हैं। तो उस मकसद के लिए यहाँ पे मैंने ली है एक बॉटल। बेहतर है कि आप इस तरह से ट्रांसपेरेंट जो बॉटल होती है वो ले लें। कलर वाली भी आती हैं ग्रीन कलर की, लेकिन अगर आप ट्रांसपेरेंट लेंगे तो आपके बर्तन जिस कलर के भी होंगे वो नज़र आते रहेंगे और पता भी नहीं चलेगा कि आपने इस तरह से किसी बॉटल के अंदर इनको ऑर्गेनाइज़ करके रखा है। तो सिंपल इसका ऊपर वाला पार्ट मैंने कट कर लिया है और फिर इस तरह से बाकी की लेंथ वाइज़ 1 इंच के डिस्टेंस, यानी 1 इंच की पट्टी अंदर से बॉटल की आप की जो है ना कट करके दोनों तरफ से आपने निकालनी है। मैंने एक साइड से भी सीज़र से काट लिया है और दूसरी तरफ से आप देख रहे हैं कि यहाँ से ये मैंने कटिंग कर ली है। बहुत ही सिंपल तरीके से आप ये ऑर्गेनाइज़र बना सकते हैं और ये मेरे पास ये शीशे के कप हैं, तो इस तरह से उनके हैंडल्स को बाहर की तरफ निकाल के जहाँ से हमने कटिंग की है, तो एक के ऊपर 2, दूसरा और दूसरे के ऊपर तीसरा आप बड़े आराम से आसानी के साथ इस तरह से मग्स को सेट कर सकते हैं। इस तरह क्या होगा कि आप एक तो स्पेस कम घेरेंगे ये बर्तन, कम स्पेस में आप ज़्यादा बर्तनों को सेट करके रख सकते हैं। और दूसरा ये है कि जब आप इसको निकालेंगे तो एक के ऊपर दूसरे को पकड़ेंगे तो कोई ये नहीं खदशा रहेगा कि बर्तन गिर जाएँगे या टूट जाएँगे। आप ये यहाँ पे देख सकते हैं मैं किस तरह से इनको हिला रही हूँ। और दूसरा ट्रांसपेरेंट बॉटल का ये देख रहे हैं, यहाँ पे बिल्कुल भी नहीं पता चल रहा कि आपने किसी बॉटल के अंदर जो है ना इनको सेट किया हुआ है। बिल्कुल भी दूर से देखने से नहीं पता चलेगा। आपको सिर्फ पता है कि आपने बोतल के अंदर जो है मग सेट करके रखे हैं। आप इस तरह से जो छोटे ग्लास होते हैं उनको भी ऊपर-नीचे इस तरह से सेट करके रख सकते हैं कि वो भी गिरने से आप बचा सकते हैं और कम स्पेस के अंदर आप इस तरह से रख सकते हैं। यहाँ पे मैंने मग चेंज कर दिए हैं, देखें कि बिल्कुल ऐसे लग रहा है कि जैसे खाली जो है ना मग एक-दूसरे के ऊपर रखे हुए हैं। तो ये बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का एक ऑर्गेनाइज़र आप एक फालतू बॉटल से इस तरह से बना सकते हैं और कम स्पेस में। ये देखें यहाँ पे बहुत जगह कम थी, अगर मैं इनको अलग-अलग करके रखती तो बहुत ज़्यादा जगह घेर लेते। नेक्स्ट टिप बहुत छोटी-सी है कि अक्सर हम ये इस तरह से खीरे वगैरह लेके आते हैं या टमाटर लेकर आते हैं, तो ये ज़्यादा देर के लिए अगर फ्रिज में पड़े रहें ना तो ख़राब हो जाते हैं। तो इनको ख़राब होने से बचाने के लिए यहाँ पे हाथों पे थोड़ा-सा ऑयल लगाना है। यहाँ पे मेरे से ज़्यादा वैसे लग गया था और सिंपल हल्का-सा जो है इनके ऊपर आपने इस तरह से हाथों की मदद से लगा के इसको फ्रिज में रख देना और बहुत ज़्यादा देर तक फ्रिज में फ्रेश रहेंगे, ताज़ा रहेंगे, क्योंकि इनका मॉइस्चर जो है वो नहीं जाएगा। यहाँ पे मैं आपको बताने लगी हूँ कि किस तरह से हम अपने घर के छुरी-चाकुओं को तेज़ रख सकते हैं और उसके लिए कौन-कौन सी चीज़ें जो होती हैं वो दरकार होती हैं, क्योंकि जब तक छुरी-काँटे तेज़ ना हो तो सब्ज़ी काटने का मज़ा नहीं आता है, तो इनको तेज़ रखना बहुत ज़रूरी होता है। तो उस मकसद के लिए ये एक तो इस टाइप का टूल मिलता है। ये अगर आपके पास ना हो तो ये पत्थर भी होता है जिससे हम छुरी को तेज़ कर सकते हैं, और अगर आपके पास ये पत्थर भी अवेलेबल ना हो तो एक वीडियो में मैंने आपको बताया था कि किस तरह से हम मग की बैक साइड से छुरी को भी तेज़ कर सकते हैं। लेकिन अगर आप इस तरह भी छुरी को तेज़ नहीं करना चाहते हैं या अवेलेबल नहीं है ये चीज़ भी अगर आपके पास, तो सिंपल एक ट्रिक है कि हम ये बर्तन धोने वाली ये जो जाली होती है, जो अक्सर ये लोहे की जाली देगचियाँ वगैरह साफ़ करने के लिए हम यूज़ करते हैं। तो इसके ऊपर छुरी को इस तरह से रगड़ने से भी छुरी जो होती है ना वो बहुत ज़्यादा तेज़ हो जाती है। आप सिंपल इसके ऊपर ही रगड़ें या इस तरह इसके दरमियान में रख के इसको बाहर जो है इस तरह से आगे पीछे करके निकालें, तो उससे भी छुरी बहुत ज़्यादा तेज़ हो जाती है। तो इसलिए अगर ये छुरी-चाकू तेज़ करने हैं और उसके लिए कोई ख़ास टूल ना आपके पास मौजूद हो तो आप इस तरह से ये लोहे की जाली के साथ बड़े आराम से तेज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट टिप में जी यहाँ पे मैं आपको बता रही हूँ कि कभी जब हमने वॉशरूम साफ़ करना होता है और ये हमने वॉश बेसिन जो होता है इसकी सफाई करनी होती है और उस पे तेज़ाब वगैरह लगा के जब ये बहुत ज़्यादा गंदा हो जाता है, तो हाथों को बचाने के लिए कि हम अपने हाथों को किस तरह से तेज़ाब की एसिडिटी से बचा सकते हैं, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा नुकसानदेह होता है। अगर वो जिल्द पे लग जाए तो उससे बहुत ज़्यादा जलन होती है।
تو اگر تو آپ کے پاس گلوز ہیں تو وہ بہت بہتر ہے کہ آپ گلوز کا یوز کر لیں، اور اگر آپ کے پاس گلوز نہیں ہیں تو سمپل آپ نے اس طرح سے ایک شاپر جو ہے اس کو اپنے ہاتھ پہ لگانا ہے، اور کوئی بھی ایک فالتو جو ساکس ہے گھر میں اکثر ہوتا ہے کہ ایک کے ساتھ دوسری ساکس گم ہو جاتی ہے یا پرانی ساکس ہے، تو اس کو آپ سمپلی اس طرح اپنے ہاتھ کے اوپر چڑھا لیں، اور پھر آپ اپنے واش بیسن کو، اپنے واش روم کی دیواروں کو اس طرح ساکس کے ساتھ اچھے سے مل کے صاف کر سکتے ہیں۔ اس کا ایک تو فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کو الگ سے سیپریٹ جو ہے اس کو دھونے کے لیے کوئی الگ سے کوئی جالی یا کوئی سخت کپڑا لینے کی ضرورت نہیں پیش آئے گی، کہ اکثر ہم ان کو واش بیسن کو یا واش روم کی دیواروں کو صاف کرنے کے لیے کوئی سخت چیز کا استعمال کرتے ہیں، کوئی لوہے کی جالی یا نائلون کی جالی یا اس طرح کا کوئی کپڑا ہو۔ تو اگر آپ نے اس طرح سے کوئی موٹی ساکس اپنے ہاتھ پہ اس طرح سے چڑھا لیں نیچے شاپر چڑھا کے، تو آپ اسی ساکس کے ساتھ چیزوں کو اچھی طرح سے مل کے تو صاف کر سکتے ہیں، الگ سے کپڑا پکڑنے کی یا جالی پکڑنے کی ضرورت نہیں آتی، اور بڑے اچھے طریقے سے اس سے صاف ہو جاتا ہے، اور آپ کا ہاتھ بھی سیف رہتا ہے، وہ بھی محفوظ رہتا ہے، کیونکہ آپ نے اندر اس کے یا تو وہ ڈسپوزیبل گلوز ہوتے ہیں شاپر کے جو بنے ہوتے ہیں وہ پہن لیں، یا اس طرح سے شاپر بیگ لگا کے تو ہاتھوں کو بھی محفوظ رکھ سکتے ہیں جی۔ تو اگلی ٹپ بہت ہی زبردست قسم کی میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں، کہ بعض اوقات کیا ہوتا ہے کہ اسٹچنگ کے معاملات میں اکثر کوئی ایسا چھوٹا سا کام ہوتا ہے، لیکن اس کے لیے ہمیں یا تو ٹیلر کے پاس جانا پڑتا ہے یا اس کے لیے ہمیں اپنی سلائی مشین کا استعمال کرنا پڑتا ہے اور اس کو نکالنا پڑتا ہے۔ لیکن یہاں پہ میں آپ کو بتاؤں گی کہ کس طرح سے ہم بغیر کسی ٹیلر کے، بغیر اپنی سلائی مشین کے، اگر کوئی یہ اس طرح کے چھوٹے موٹے کام جو میں آپ کو آگے بتانے والی ہوں کرنے پڑ جائیں تو ہم کس طرح سے کر سکتے ہیں۔ تو کبھی ایسا مسئلہ آپ کے ساتھ بھی پیش آ جائے کہ گھر میں اس طرح سے کوئی پینٹ آ جائے اور اس کو چھوٹا کرنا ہو، ویسٹ کو تنگ کرنا ہو، تو سمپل طریقے سے ہم سوئی دھاگے کے ساتھ کس طرح سے اس کو اس کی ویسٹ کو تنگ کر سکتے ہیں۔ تو یہاں پہ جی یہ جہاں پہ بیلٹ ڈالنے والی یہ لگی ہوتی ہیں، لوپس لگی ہوتے ہیں، ہکس سی بنا کے پینٹ کے اوپر لگی ہوتی ہیں، وہاں اس کے بالکل ساتھ کر کے یہ سوئی دھاگے سے آپ نے اس طرح سے ٹانکے لگانے میں آپ کو آگے دکھاتی ہوں کہ ایک ٹانکا ادھر اور ایک ادھر، یہ شاید آپ کو سمجھ آ رہی ہو کہ ایک جو ہک لگی ہوئی ہے اس کے ساتھ آپ نے سمپل ٹانکا لگانا ہے، اور دوسری طرف جو ہے نا اس طرف سے آپ نے جتنی اس کو، اگر آپ کو 1 انچ ویسٹ لوز ہے تو یہ لوپس جو لگی ہوئی ہے اس کے ½ انچ اس سائڈ سے اور ½ انچ اس سائڈ سے، جیسے میں ایک سائڈ سے کروں گی دوسری سائڈ سے بھی آپ نے اسی طرح سے سلائی کرنی ہے، تو ½ انچ آپ نے اس طرح سے ٹانکے لگا کے، سمپل سا طریقہ ہے، بہت ہی ایزی ہے، آپ نے ٹانکے لگانے ہیں، اور یہ دیکھیں اس طرح سے اوپر سے آپ نے براڈ لے کر آنے ہیں، چوڑے لے کر آنے ہیں، اور جیسے جیسے آپ نیچے آئیں گے نا اس کو آپ نے تنگ کرتے جانا ہے، اور پھر سمپل طریقے سے آپ نے اس دھاگے کو کھینچ لینا ہے۔ وہ جتنی بھی پینٹ کا وہ ایریا ہوگا نا، وہ جتنا آپ نے تنگ کرنا ہوگا ½ انچ اس سائڈ سے، اسی طرح سے دوسری سائڈ کے لوپ کے دوسری سائڈ سے ½ انچ آپ نے اس سائڈ سے کر لینا، اور یہ بالکل پتہ بھی نہیں چلے گا کہ آپ نے پینٹ کی ویسٹ کو کس طرح سے کم کیا ہے۔ یعنی ایک تو اس طرح سے یہ موٹا کپڑا سلائی مشین پہ چلنا بھی مشکل ہو جاتا ہے، وہاں پہ سوئی ٹوٹنے کا خدشہ ہوتا ہے اور سٹچنگ نہیں ہو پاتی ہے، اور دوسرا یعنی بہت مشکل ہوتا ہے کہ جی پہلے آپ سلائی مشین نکال لیں اور ایک چھوٹا سا یہ کام کریں۔ تو آپ بڑے آرام سے یہ اس طرح سے، اگر کبھی آپ کے ساتھ اس طرح کا مسئلہ ہو کہ آپ نے پینٹ وغیرہ چھوٹی کرنی ہو، اس کی ویسٹ چھوٹی کرنی ہو، تو سمپل طریقے سے اس طرح سے اس کو کر سکتے ہیں۔ جتنا میں نے اس سائڈ سے سٹچنگ کیا ہے آپ دوسری سائڈ سے بھی اتنا ہی ½ انچ سٹچ کر کے تو پورا 1 انچ کی جو ویسٹ ہے کم کر سکتے ہیں۔ اگر اس سے زیادہ کرنی ہے تو اوپر سے آپ نے اتنا پارٹ زیادہ لے لینا ہے۔ تو بنا کسی ٹیلر کی مدد کے اور بنا سلائی مشین کے آپ بڑے آرام سے اور آسان طریقے سے اس طرح سے اگر کوئی پینٹ کو یا اس کی ویسٹ کو چھوٹا کرنا ہو تو ایزیلی کر سکتے ہیں۔ میری اگلی ٹپ بھی اسی سٹچنگ سے ریلیٹڈ ہے، کہ اسی طرح سے اگر آپ کے ساتھ کوئی ایسا ایشو آ جائے کہ آپ نے جو کپڑے پہنے ہوئے ہیں وہ کہیں سے ادھر جائیں، وہ بکھیا ادھر جائے، تو اس کو ہم کس طرح سے بنا سلائی مشین کے سٹچ کریں کہ پتہ بھی نہ چلے اور آسانی کے ساتھ ہو جائے۔ تو یہ جو میں طریقہ بتانے والی ہوں اس میں آپ کو یہ بھی ضرورت نہیں ہے کہ اگر آپ نے کپڑے پہنے ہوئے ہیں تو آپ سیم پہنے ہوئے کپڑوں کو بھی سٹچ کر سکتے ہیں اگر آپ کا ہاتھ کی وہاں پہ پہنچ جائے۔ تو یہاں پہ یہ میری ایک شرٹ تھی جو اس کا بازو یہاں سے اتر چکا ہے، تو یہاں پہ جو بھی آپ نے کپڑا سلائی کرنا ہے اس کو الٹا کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے، آپ نے سیدھی سائڈ سے ہی یہاں سے جہاں جہاں مشین کی سلائی کے بقیہ آئے ہوتے ہیں وہاں پہ نشان تو آلریڈی پڑے ہی ہوتے ہیں، بے شک وہاں سے اتر جائے تو ان نشانوں کے اوپر ہی اس طرح سے باری باری الٹرنیٹ جو ہے آپ نے بقیہ لگانے ہیں، ایک اس سائڈ سے ایک اس سائڈ سے، سیم ویسا ہی وہی طریقہ ہے جو میں نے پیچھے آپ کو پینٹ کی ویسٹ تنگ کرنے کے لیے بنایا ہے۔ آپ اس کو کسی جوڑ کو سی بھی سکتے ہیں، یعنی اس کو اگر آپ کا بقیہ ادھر جائے تو اس کو سٹچنگ کے لیے بھی آپ یہی طریقہ استعمال کر سکتے ہیں۔ تو یہاں پہ آپ نے دونوں سائڈوں پہ اس طرح سے بقیہ لگاتے ہوئے بعد میں اسی طرح سے اس دھاگے کو آپ نے کھینچنا ہے اور وہ سارے کا سارا
دھاگا گم سلائی میں چلا جاتا اور چلا جائے گا اور آپ کا کپڑا بڑے آرام سے ایزیلی وہاں سے اسٹچ ہو جائے گا۔ تو یہ بہت ہی سمپل سے طریقے سے آپ اس طرح سے اسٹچ کر سکتے ہیں کسی بھی اپنے ادڑے ہوئے کپڑے کو۔ اور اس کے لیے یہ بھی ضروری نہیں ہے کہ جتنا کپڑا ادڑا ہوا سارے کو اکٹھا اسٹچ کر کے تو پھر ہی آپ نے دھاگا اس طرح سے کھینچنا، آپ پارٹ میں یعنی تھوڑا تھوڑا کر کے بھی اس طرح سے اسٹچ کر سکتے ہیں۔ تو یہ میں نے آدھا ایک ٹائم میں اور آدھا ایک ٹائم میں اس طرح سے اسٹچ کی ہے، اور جتنا بھی یہ بازو یا جہاں کندھے سے ادڑا ہوا تھا وہ بڑے آرام سے اسٹچ ہو گیا، اور بالکل پتہ نہیں چل رہا کہ آپ نے اس کو ہاتھ سے اسٹچ کیا ہے یا کہ مشین سے اسٹچ۔ اور سیم اسی میتھڈ سے آپ کسی پھٹے ہوئے کپڑے کو بھی اسی طرح سے اسٹچ کر سکتے ہیں۔ یہاں پہ میں نے ایک کٹ لگا کے اس کو بھی اس طرح سے اسٹچ کر کے آپ کو دکھایا ہے۔ تو یہ تھی جو میری آج کی ویڈیو، امید کرتی ہوں آپ کو پسند آئی ہوں گی، اور میری تمام ٹپس میں سے آپ بتائیے گا کہ سب سے زیادہ آپ کو کون سی ٹپ اچھی لگی ہے، کمنٹ سیکشن میں ضرور اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا جی۔ نئی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ، تب تک اپنا خیال رکھیے گا، ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔